پلاننگ کس طرح کرنا ہے؟ مثلا یہ ہے کہ آپ پہلی چیز یہ کہ روزہ، روزے کی تو آٹومیٹکلی اللہ نے پلاننگ کر دی، شروع کرنے اور اختتام کرنے کا وقت مقرر کر دیا، لیکن اس کے لیے آپ پلاننگ یہ کریں گے کہ آپ کو مثلا روزے میں گھر والوں کو کھلانے پلانے کے لیے کیا بنانا ہوگا، مہینے بھر کا مینیو بنا لیجئے، راشن ڈال لیجئے، جو کچھ بھی کرنا ہے اگر رمضان سے ایک دو دن پہلے آپ ان تمام کاموں کو کر لیں، تو اس میں یہ ہے کہ رمضان میں بازاروں میں زیادہ گھومنے پھرنے سے جو وقت ضائع ہوگا اس کو آپ بچا سکتے ہیں، اور اسی طرح عید سے پہلے جو کچھ آپ نے شاپنگ کرنی ہے وہ آخری عشرے جیسی قیمتی ترین دنوں کو ضائع کرنے کی بجائے آپ اس کو پہلے سے ہی کر لیں، اور پھر اس کے بعد جیسے تلاوت قرآن ہے تو آپ اس کے لیے ضرور پلان کیجئے کہ آپ کو کب، کس وقت، کہاں، کتنا پڑھنا ہے، ناظرہ میں آپ کتنا پڑھ سکتے ہیں، اور ریئلسٹک پلاننگ کیجئے، ایسی امیجنری پلاننگ نہ کریں کہ جو آپ کر نہ سکیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ بات بہت غضبناک کرنے والی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو کیوں تم وہ باتیں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو، جو کرنا نہیں وہ کہنا بھی نہیں، اس کا پھر کوئی دعویٰ بھی نہیں کرنا، تو آپ جو بھی پلاننگ کریں وہ ایسی کریں جس کو آپ میٹ کر سکیں۔ مثلا اگر ٹارگٹ رکھتے ہیں کہ روز مجھے ناظرہ ایک سے پارہ پڑھنا ہے تلاوت کا، تو پھر آپ دیکھیے کہ آپ کے پاس کون سا ایسا وقت ہے کہ جس میں آپ اس کو پورا کر لیں گے۔ آپ مثلا اس کو یوں بھی بانٹ سکتے ہیں کہ کٹھا ایک ہی وقت میں سارا پڑھنے کی بجائے کچھ آپ فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، کچھ ظہر کے بعد پڑھ لیں، کچھ عصر کے بعد پڑھ لیں، کچھ اگر آپ کہیں کام پر ہیں مثلا ٹریول کر رہے ہیں تو آپ کیا کیجئے، ٹریولنگ کے دوران اگر آپ خود گاڑی نہیں چلا رہے تو آپ اس وقت پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ خود گاڑی چلا رہے ہیں تو قرآن پاک کی قرآت کا سیٹ جو ہے وہ پہلے سے ہی لے کے رکھے، الحمدللہ الہدا میں اویلیبل ہیں اور مسجدوں وغیرہ میں جہاں کیسٹ شاپ ہیں، تلاوت کا ایک سیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے، اور وہ آج ہی آپ اپنی گاڑی میں ایسی جگہ پر نکال کے رکھ لیں، کیونکہ بعض اوقات چیز گھر میں رکھی ہوتی ہے لیکن وہ اتنی اوپر چڑھی بھی ہوتی ہے، اتنی نیچے، کہ وہ جب آدھا مہینہ گزر جاتا ہے تو پھر ہمیں وقت ملتا ہے اس کو نکالنے کا۔ ایسی کیسٹس جو آپ کہیں بند کیے ہوئے ہیں ان کو نکال کے باہر لائیے، ایسی جگہ رکھیے کہ جہاں سے آپ روزانہ ایک نکال کے سن سکتے ہو۔ تو اگر آپ پڑھ نہیں سکتے، یعنی آپ کو ایسی کمٹمنٹ ہے، آپ کے اوپر کمانے کی ایسی ذمہ داری ہے، آپ کی ایسی ایسی مجبوریاں ہیں کہ آپ واقعی، اللہ جانتا ہے کہ آپ انتہائی مجبور ہیں کہ پڑھنے کا واقعی وقت آپ کو نہیں ملتا، تو ایسی صورت میں پھر سننے کے لیے، اور آپ دیکھیے کہ اس ٹیکنالوجی کے دور میں سننے میں کچھ مشکل نہیں، اسی لیے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجرموں کو جب سزا دیں گے تو وہ کہیں گے کہ اے کاش ہم سن لیتے، لو کنا نسمع او ناقل، یا ہم سمجھ لیتے، ما کنا فی اصحاب السعیر، تو ہم بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں شامل نہ ہوتے۔ تو اس سے یہ ہے کہ ہمیں کم از کم جو ٹارگٹ اپنا رکھنا ہے کہ وہ ایک قرآن ضرور پورا کریں پڑھ کے، اور اگر پڑھ کے کسی بھی وجہ سے کہ آپ کو مثلا بچپن سے پڑھنے کی عادت نہیں اور آپ کو ایک سے پارا کرنے میں چار گھنٹے لگتے ہیں، تو ظاہر ہے کہ چار گھنٹے اگر آپ نہ نکال سکے تو آپ کے اوپر پوری گلٹ رہ جائے گی، تو ایسے میں کیا کریں، سننا شروع کر دیں، اور اللہ کرے کہ آپ کی وہ عادت جو ہے وہ برقرار رہے اور رمضان کے بعد بھی وہ کنٹینیو کرے، اور آپ سنتے سنتے اگلے رمضان تک کا پھر ایک ٹارگٹ رکھ لیں کہ آپ اس وقت تک جتنے آج فلوئنٹ ہیں اس سے زیادہ فلوئنٹ ہو چکے ہوں قرآن کے پڑھنے میں، کیونکہ سیکھنے کے عمل میں سب سے بنیادی چیز سننا ہے، جو انسان سنتا ہے وہ انسان پھر وہ چیز اس پر رواں ہو جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی تلاوت کا کم از کم ایک سپارہ، بہتر تو یہ ہے کہ ایک سپارہ آپ ویسے ریڈ کریں، ایک سپارہ تراویوں میں سنیں، ایک سپارہ ترجمے کے ساتھ کہیں سنیں، اگر کہیں دورہ قرآن آپ کے آس پاس ہو رہا ہے تو، اور اگر نہیں ہو رہا تو فہم القرآن کی کیسٹس ہیں ترجمے کی، ان کو آپ سن لیں، اور کوئی نہیں تو کچھ سحری بناتے ہوئے، کچھ افطاری بناتے ہوئے، کوئی ڈرائیونگ کرتے ہوئے، کوئی اور کام کرتے ہوئے، جو بھی آپ کام کر رہے ہیں اس دوران اگر ٹارگٹ رکھ لیں کہ ایک سپارہ مجھے پورا کرنا ہے تو اچھا ہے، اور اگر وہ نہیں تو کہیں بھی قرآن کی جو کلاسز ہو رہی ہیں ان کو آپ جوائن کر کے کچھ نہ کچھ وقت دن کا ایسا ضرور نکالیں کہ جس میں آپ قرآن کی مجلس میں بیٹھیں، چاہے گھر والوں کے ساتھ وہ مجلس کریں یا کہیں باہر جا کے کریں، لیکن قرآن کی مجلس میں بیٹھ کر جو قرآن انسان کے اندر جذب ہوتا ہے اس کی تو بات ہی کیا ہے۔ تو کیونکہ رمضان میں قرآن نازل کیا گیا ہے، اور یہ تجربے سے ثابت شدہ بات ہے کہ جتنا قرآن رمضان میں سمجھ میں آتا ہے اور دل میں اترتا، عام دنوں میں روزے کے بغیر وہ بات ہی نہیں بنتی،
کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں کو لازم و ملزوم رکھا. لہذا روزے کی حالت میں قرآن کا پڑھنا اور سننا اور پھر خاص طور پر رات کے وقت, اور جیسے کہ وہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن روزہ اور قرآن انسان کے حق میں سفارش کریں گے, آ کے کھڑے ہو جائیں گے. روزہ کہے گا, یا رب میں نے اس کو دن میں کھانے پینے اور دیگر شہوانی خواہشات سے روکے رکھا, تو اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما. اور اسی طرح قرآن سفارش کرے گا کہ یا رب رات کو میں نے اسے نیند سے روکا, یعنی اس کی سفارش میں خاص طور پر رات کی نیند کا ذکر ہے. یعنی اگر دن میں نہیں وقت ملا کسی وجہ سے تو تراویح میں یا تو خود پڑھ کے یا آپ کسی مسجد میں جائیں یا گھر میں انتظام کریں, کچھ بھی کریں, لیکن میک شور کہ آپ کھڑے ہو کر قرآن کو پڑھیں یا سنیں, تو یہ زیادہ آپ کے لیے انشاءاللہ تعالی بہتر ہوگا. اور اس میں پھر آپ میں سے ہر ایک بیٹھ کے اپنی اپنی ریٹن پلاننگ کرے, مجھے یہ کام ایسے کرنا ہے, یہ کام ایسے کرنا ہے. پھر اگر تراویح پڑھنا ہے تو پہلے سے طے کر لیں کہ تراویح کہاں پڑھنے جائیں گے آپ, کون سی قریب ترین مسجد یا جگہ ہے. یہ نہ ہو کہ ادھر سے نماز کا وقت ہو اور ادھر گھر میں بیٹھ کے آپ جھگڑ رہے ہو, ایک کہے وہاں چلے دوسرا کہے وہاں چلے, اور آپ پہنچے اس وقت جبکہ پہلے حصہ جو ہے وہ قرآن کا پورا ہو چکا ہو. تو آپ کو ٹارگیٹ یہ رکھنا چاہیے کہ مجھے لیٹ نہیں جانا نماز میں, مجھے پورا کرنا ہے, لہٰذا مجھے اول وقت پہنچنا ہے تاکہ میں اپنا پورا سن سکوں. اور انشاءاللہ جب آپ نیت کر لیتے ہیں نا, ارادہ کر لیتے ہیں 100% کا آپ ارادہ کر لیتے ہیں, تو انشاءاللہ اگر آپ اس میں سے 98% کر پائے 95% کر پائے تو بھی جو آپ کی نیت تھی اللہ تعالیٰ اس کو کاؤنٹ کرے گا اور آپ کا اجر پورا ہو جائے گا. اور پھر یہ ہے کہ اس میں استقامت اختیار کریں, کبھی ایک مسجد میں جانا, کبھی دوسری میں, کبھی تیسری میں, کبھی چوتھی میں, کہیں سے کچھ کہیں سے کچھ کہیں سے کچھ, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اس میں آپ کا قرآن پورا نہیں ہوتا, آپ سنجیدگی کے ساتھ کھڑے ہو کر اول سے آخر تک نہیں سن سکتے. لہٰذا جہاں بھی جانا ہے, جو آپ کی چوائس ہے, قاری صاحب بہت اچھا پڑھتے ہیں یا کم اچھا پڑھتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں کرتے رہیں, لیکن آپ کے نزدیک اس وقت خوبصورت قراءتیں سننا مقصد نہیں ہونا چاہیے. مقصد یہ ہونا چاہیے کہ مجھے ایک ترتیب کے ساتھ اپنا پورا قرآن جو ہے اس کو سننا ہے. اس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر ایک خاص قسم کی سیٹسفیکشن بھی پیدا ہوگی, ایک اطمینان پیدا ہوگا. جب ہم ادھورے کام کرتے ہیں تو ہم کہیں کے نہیں ہوتے, نہ ادھر کے نہ ادھر کے. تو آپ کو اپنا ٹارگٹ کیا رکھنا, پلاننگ کیا کرنی ہے کہ مجھے قرآن پورا سننا ہے یا پورا پڑھنا ہے. خواتین یا ایسے لوگ کہ جن کے قریب کوئی مسجد نہیں ہے, یا ڈرائیو نہیں کر سکتے, یا کوئی لے جانے والا نہیں ہے, یا پھر کوئی پابندی نہیں ہے, تو ایسی صورت میں آپ کیا کر سکتے ہیں, گھر میں بھی خود سے پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے لیے ہمیں دلیل ملتی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے غلام حضرت زکوان کی, کہ جو مصحف سے دیکھ کر نفل نماز پڑھتے تھے. اور ابھی آپ خانہ کعبہ میں تراویح کے موقع پہ چلے جائیں, حتیٰ کہ امام پڑھ بھی رہے ہوتے تو پیچھے لوگوں نے اپنا بھی کھولا ہوتا ہے, کیونکہ سن کے دیکھ کے پڑھنے سے زیادہ سمجھ میں آتا ہے, اور نفل نماز میں اس کی اجازت ہے, رخصت موجود ہے. تو جو لوگ نہ کہیں جا سکتے ہوں وہ کھول کے بھی پڑھ لیں. اور اس میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ اگر دن میں آپ کو الگ سے تلاوت کے وقت نہیں ملا تو پھر آپ کی تلاوت اور نماز دونوں رات کو نفل میں اکٹھی ہو جائے گی, دونوں چیزیں اکٹھی کر لیں. دیکھیے سب کے اوپر ایک فارمولا نہیں فٹ ہو سکتا, جیسے آپ سب کے ڈریسز فرق ہوتے ہیں نا, ہر ایک کا سائز فرق ہے, بالکل اسی طرح ہر شخص کی لمٹ اور کیپیسٹی فرق ہے. سب کو ایک فارمولا نہیں دے سکتے اور میں آپ کو اب لسٹ بنا دوں جی آپ کو ہر روز ایک سے پارا تلاوت کرنا ہے, تراویح پڑھ. بہت اچھا ہے جو یہ سب کر سکے, جو یہ سب نہ کر سکیں تو وہ پھر کم از کم کچھ تو ضرور کریں. اور منیمم کیا ہے کہ آپ تراویح میں پھر ایک سے پارا یا سنیں یا پھر اس کو دیکھ کے پڑھ کے اپنی تراویح مکمل کریں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیے کہ اگلا ٹارگٹ ہمارا کیا ہے کہ دعائیں, یعنی کہ ہم نے عام دنوں سے زیادہ دعائیں مانگنی ہیں, اس کے لیے بھی تھوڑی سی پلاننگ کر لیں. مثلا آپ کے پاس دعاؤں کی کتابیں موجود ہوں گی, الحمدللہ ہر جگہ سے اویلیبل ہیں, نہیں تو الہدا کے سٹال پہ اللہ کا شکر ہے کہ سٹاک موجود ہے. اور آپ اس میں بھی پلاننگ کس طرح کریں کہ مثلا سحری کے وقت آپ نے قرآنی اور مسنون دعاؤں سے آپ نے دعائیں پڑھنی ہیں, آپ روز کا ایک پیج باندھ لیں کہ مجھے ایک پیج پڑھنا ہے, دو پڑھنے ہیں, ساری پڑھنی ہے, اٹ ڈپینڈس کہ آپ کے پاس کتنا ٹائم. اچھا اس سے کیا ہوگا, جتنی بھی قرآنی دعائیں ہیں وہ ساری کی ساری آپ شروع سے لے کے آخر تک ایک صبح کے وقت میں, سحری کے وقت میں پڑھ جائیں گے. پھر اسی طرح صبح شام کی دعائیں بھی جو ہیں وہ بھی ہو سکتی ہیں. شام کے وقت افطار کے وقت بھی آپ کیا کر سکتے ہیں, کوئی ایک کتاب مقرر کر لیں اور اس میں سے آپ شروع سے لگ کے, یعنی اگر آپ کو آتی ہے نا تو دعا کا صرف سیکوینس دیکھیں گے تاکہ مس نہ ہو,
اور باقی آپ اپنے دل سے مانگیں گے. بند کر لیں اگر زبانی آتی ہے اول تو آنی چاہیے, کیونکہ دعا میں خشوع ضروری ہے. اور یہ کتاب کا بتانا یہ کوئی آپ کے اوپر فرض یا لازم نہیں, لیکن یہ میں پلاننگ آپ کو کر کے دے رہی ہوں کہ اس طرح فائدہ کیا ہوگا, چھوٹے گا کچھ نہیں. سفر ایک پڑھا ادھر سے ایک ادھر سے نشانی رکھ لی, 30 دنوں پہ پڑھنا ہے تو, ہفتے میں ایک دن ختم کرنی ہے تو, ہر روز پوری دعائیں پڑھنی ہے تو, یہ تو ہر ایک کے لیے اپنا میدان کھلا ہے. جتنا بھی کوئی جیسا کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. پھر اسی طرح ذکر اذکار ہے تو مثلاً آپ اس میں ورائٹی بہت موجود ہے, استغفار بھی موجود ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ بھی ہے, سبحان اللہ وبحمدی, سبحان اللہ العظیم بھی ہے. تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ تھوڑا سا اپنا حساب رکھا کریں کہ میں کون کون سی تسبیح کی ہے یا نہیں کی. اس میں پھر آپ اپنے دن کی جو روٹین ہے, اور ہر ایک کی فرق ہوتی ہے, مثلا آپ بچوں کو اسکول چھوڑنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ سوچیں جاتے ہوئے میں تسبیح پڑھوں گی سبحان اللہ کی, واپسی پہ میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھوں گی. اب چھٹی کے وقت بچوں کو لینے جا رہے ہیں تو آپ استغفار جاتے ہوئے پڑھ لیں, واپسی پہ آپ چوتھا کلمہ جو ہے اس کو پڑھ لیں. یعنی اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ ساری چیزوں کا جو فیض اور برکت ہے انشاءاللہ تعالی وہ آپ کو نصیب ہوگی. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ صدقہ خیرات جو ہے اس کی بھی پلاننگ کریں. اگر آپ کو زکات دینی ہے تو ابھی سے آپ اپنی جیولری, اپنی ہر چیز کی پوری کیلکولیشن کر لیں کہ آپ کے پاس زکات کے قابل کیا کیا چیزیں, کل آپ کے پاس پیسے کتنے ہیں, کرنسی میں کیا ہے آپ کے پاس. پھر اس کے بعد یہ کہ گولڈ کتنا ہے آپ کے پاس, باقی آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو آمدنی کا ذریعہ ہے یا جس پر زکات لاگو ہوتی ہے, یہاں ہے یا کسی اور ملک میں ہے یا کسی بینک میں ہے یا گھر میں رکھی ہوئی ہے, وٹ ایور. سب کو اپنا پتا ہوتا ہے اور اس بہانے وہ ساری جو چیزیں وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں. اگر اس میں سے کچھ وصیت کرنا ہے آپ کو تو بھی آپ کے سامنے ایک پوری لسٹ آ جائے گی کہ میں اس چیز کی مالک ہوں, اور اس میں سے میں اگر معلوم نہیں آئندہ زندگی کیا ہو, اتنا میں اللہ کے رستے میں دینا چاہتی ہوں یا اتنا فلاں بچے کو یا کسی کو پڑھنے کو یا وٹ ایور, تو اس کی بھی آپ ایک طرح سے لسٹ بنا لیں. اور زکوٰۃ ویسے تو اس مہینے میں ڈیو ہوتی ہے جب آپ مالک ہوئے مال کے, لیکن اگر تھوڑا آگے پیچھے بھی ہو تو رمضان میں دینے سے یہ ہے کہ اجر و ثواب زیادہ ہوتا ہے. لیکن اس میں غیر معمولی تاخیر نہیں کہ 6 مہینے آپ کے ہو گئے زکوٰۃ کو ڈیو, اور آپ روک کے رکھے رکھے زکوٰۃ کا مال کہ جی رمضان آئے گا تو پھر میں زکوٰۃ دوں گی, تو یہ طریقہ درست نہیں ہے. اس میں آپ دے دیجئے, اور اگر اگلے سال کا آپ نے ابھی سے دینا ہے تو پہلے پھر آپ دے دیجئے اگر رمضان کا ثواب آپ کو حاصل کرنا ہے, لیکن بلا وجہ اس کو ڈیلے نہیں کرنا چاہیے. یا پھر آگے آ رہا ہے حج کا مہینہ, تو ذوالحج کے پہلے 10 دنوں میں کوئی بھی جو نیکی کا کام ہے وہ پورے سال کے کاموں سے افضل ہوتا ہے, تو ان دنوں میں بھی پھر آپ اگر ابھی کچھ کمی بیشی ہوگی تو وہاں پوری کر لیں. پھر اس میں آپ دیکھیے کہ صدقہ خیرات میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کتنا حصہ فقیروں مسکینوں کو کھانا کھلانے پہ, کتنا رشتہ داروں کو, بہن بھائیوں کو, یا اور جو بھی اور عزیز رشتہ دار ہیں ان کو کیا دینا ہے. اپنے الماریاں اپنی ہر چیز نکال کے دیکھ کے, اچھا یہ فلاں کو فلاں کو, یعنی ایک جنرل سا آئیڈیا کر لے کہ کس کس کو مجھے عید پر یا ویسے رشتہ داری کے حق کے ادا کرنے کے موقع پہ کیا دینا ہے. پھر اسی طرح اگر آپ روزہ نہیں رکھ پائیں گے, مثلا حاملہ عورتیں جو ہیں فدیہ دے سکتی ہیں اور بعد میں قضا رکھ سکتی ہیں, یا پھر یہ ہے کہ آپ بیمار ہیں, یا یہ کہ ایسی بیماری ہے جس کو کبھی بھی درست نہیں ہونا, یا بوڑھے ہیں ایسے لوگ, تو ان کی جو کیلکولیشن ہے وہ ابھی سے کر کے آپ اس پیسے کو بھی شروع رمضان میں ہی نکال دیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر آخری عشرے کی کوئی خاص آپ نے عبادت کرنی ہے, کہیں سے چھٹی لینی ہے, تو وہ اپلائی کرے, کچھ کرے, پلان کریں کہ مجھے تاک راتوں میں کیا کیا کرنا ہوگا, مثلا قرآن پڑھنا ہے یا نوافل پڑھنے ہیں یا اعتکاف کرنا ہے یا کچھ اور کرنا ہے, تو وہ ابھی سے آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے. کیونکہ عام طور پہ ہوتا ہے کہ جب کام بالکل سر پہ آ جاتا ہے پھر ہم شروع کرتے ہیں, تو اس وقت پھر ہم صحیح طور پر اس کو ادا نہیں کر سکتے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ نے اگر کوئی بھی اور نیکی کا کام سوچا ہوا ہے تو خاص طور پر روزہ جو ہے سیلف کنٹرول کی چونکہ ایک مشق ہے, تو اپنی اس بات کی بھی کوئی پلاننگ کر لیں کہ میں نے رمضان میں مثلا جھوٹ سے بالکل پرہیز کرنا ہے, اور پھر رمضان کے بعد بھی میں آئندہ زندگی میں اب اس سے توبہ کرتی ہوں, کیونکہ قیامت کے دن سچے لوگوں کو ان کی سچائی فائدہ دے گی. تو دو باتیں ہو گئیں, نمبر ایک ہمیں پرائیورٹی سیٹ کرنی ہے, گھر کا ٹائم ٹیبل بدلے گا, اور کچھ کام ہمیں اس مہینے میں روزے کا تقاضا سمجھتے ہوئے کرنے ہیں, اور ان کاموں کو کرنے کے لیے ٹارگیٹ مقرر کرنے ہیں, ٹائمنگز مقرر کرنے ہیں,
طریقے طے کرنے ہیں، حتیٰ کہ یہاں تک پلان کر لیں کہ آپ کو عید کی نماز کس مسجد میں پڑھنی ہے، کیونکہ اس سے وقت بچتا ہے. جو لوگ صحیح پلاننگ نہیں کرتے اور پھر اس پلاننگ کے ساتھ لگ نہیں جاتے، وہ زندگی میں کچھ کر نہیں پاتے، کیونکہ وہ لاسٹ مومنٹ پر بھی شیکی ہوتے ہیں. اچھا وہاں جانا ہے یا یہاں، آدھے رستے پہ جا کے نہیں وہاں زیادہ بہتر ہے، اور اچھا وہ تو ابھی مجھے پتا چلا کہ اس کا تو ٹائم ہی گزر گیا، ابھی پھر واپس پلٹو، گاڑی ادھر موڑو اور وہاں چلتے ہیں. پہلے سے پتا کر کے رکھنا ہے تراویح کا ٹائم کیا ہے کسی مسجد میں جہاں آپ جانے والے ہیں، عید کی نماز کس مسجد میں کس وقت ہوگی، پہلی نماز پڑھنی ہے یا دوسری پڑھنی ہے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، سب چیزوں کا طے کر لیں. اور اس کے بعد مثلاً آپ ماں ہیں، ماں کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے، گھر کا سارا نظام جو ہے ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لہٰذا یہاں آپ اپنی کچھ اتھارٹی بھی استعمال کریں، بچوں کو اور میاں کو اور سب کو تھوڑا سا آپ بیٹھ کے ان سے مشورہ کریں، کیونکہ پلاننگ میں مشورہ ضروری ہے. مشورہ کریں اور اس کے بعد آپ کروائیں، میک شور کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں. اور پھر آپ دیکھیے آپ تو تنہا چل بھی نہیں سکتے، آپ کو تو بچوں کو بھی ساتھ لے کے جانا ہے، وہ قرآن پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے، وہ نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے، فرائض کی